अल्लाह साबित हुआ। पहले सहाबा को मुशरिक करार दे दिया, तो जब सहाबा मुशरिक हो गए तो कहता बाद आने वाले लोग तो दर्जा औला मुशरिक साबित हो जाएंगे। आगे इसी सफा 9 पर कहता है इस किस्म के तबर्रुक का इनकार भी ला इलाहा इल्लल्लाह के माने में दाखिल है, हालांकि यह मुश्किल और मख्फी रहा उन लोगों पर, यानी शजरो हजर से मुख्तलिफ चीजों से बरकत वाली चीजों से तबर्रुक हासिल करना। कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह का तकाजा यह है कि उसका इनकार किया जाए, लेकिन कहता है यह मुश्किल और मख्फी रहा है सहाबा किराम पर। तो कहता है सहाबा पर मख्फी रहा। अब यह सोचने वाली बात है और वाज़ेह बात है कि जिस बात को सहाबा नहीं समझ सके तो उम्मत के बाकी लोग कैसे समझेंगे। तो जिस जालिम ने सहाबा को मुशरिक कह दिया वो सहाबा के गुलाम अहले सुन्नत व जमात को मुशरिक कहने से कैसे शर्माएगा। माअज़ल्लाह। अब एक और बात, ये कुर्रतु अयूनिल मुवहिदीन, ये भी उसी नजदी के बेटे अल-अल्लामा शेख अब्दुर रहमान बिन हसन आलू शेख, ये आले शेख आले सऊद और आले शेख, ये दो तरह के लोग जो है वो सऊदी अरब में काम कर रहे हैं। जो हुकूमत का निज़ाम चला रहे हैं उनको आले सऊद कहा जाता है, और जो ये तालीम व तरबियत का, तबलीग का, तहरीर का, तसनीफ का काम करते हैं उनको आले शेख, यानी वो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी की औलाद में से हैं, उनको आले शेख कहा जाता है। तो ये उसकी किताब है, उसके बेटे की किताब, शेख अब्दुर रहमान बिन हसन आले शेख, उसकी औलाद में से है। उसकी किताब का नाम कुर्रतु अयूनिल मुवहिदीन। इस किताब के सफ़ा 177 पर यह मुतरजम है, लिखता है वाज़े तौर पे दो टोक लफ्ज हैं, अन्नहुम इज़ा जाहिलू हाज़ा फ़ग़ैरुहुम औला बिल जहल। उसका तर्जुमा ये नीचे करता है, कहता है जब बाज़ सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम पर शिरक की यह नौइयत मख्फी रही तो उनके अलावा दूसरे लोगों के इल्म की क्या वक़्त बाकी रह जाती है। कि जब सहाबा मुशरिक हो गए, शिरक की नौइयत को नहीं समझ सके, बहुत सारे ऐसे काम थे कि जो शिरक थे लेकिन सहाबा किराम पर वो मख्फी रहे, पोशीदा रहे, सहाबा पर वाज़े ना हो सके। तो गोया बताना ये चाहता है कि लाइल्मी में सहाबा किराम कई शिरक और कुफर के काम करते रहे, शिरक में पड़े रहे। तो कहते हैं जब सहाबा इन बातों को नहीं समझ सके तो बाद वाले लोग कैसे समझेंगे। गोया सहाबा भी मुशरिक हो गए तो बाद में आने वाले लोग भी मुशरिक होते रहे हैं। माअज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। अब ये मजीद अल जामिल फरीद, इसके सफ़ा नंबर 15 पर एक और अंदाज में मुसलमानों को यूं मुशरिक बनाता है और अपने आप को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन अहादीस का यूं मिस्दाक ठहराता है। क्या कहता है? कहता है और वो लोग जो फरिश्तों, नबियों या वलियों का कसद करते थे वो सिर्फ उनकी सफारिश के जरिए कुर्बे खुदाबंदी हासिल करना चाहते थे। इसी अकीदा की रूह से उनका माल मुबाह और उनको कत्ल करना हलाल ठहरा। कहता पहले लोग जो हैं वो सिर्फ उनका ये अकीदा था कि वो फरिश्तों को, नबियों को, वलियों को अल्लाह की बारगाह में सफारिश करने वाला समझते थे और सफारशी करार देते थे, और इस वजह से वो अपने आप को अल्लाह का मुकर्रब बनाना चाहते थे। कहते हैं सिर्फ सफारिश के कायल थे, तो सफारिश के कायल और वसीले यानी शफाअत के कायलीन, उनके बारे में कहते हैं कि उनका इस अकीदा की वजह से माल मुबाह हो गया और उनको कत्ल करना हलाल ठहरा। तो गोया जो आदमी नबियों, वलियों को, फरिश्तों को, अल्लाह के मुकर्रब बंदों को अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में सफारिश का जो है ना वो अहल समझता है, सफारशी या शफात करने वाला करार देता है, कहता है माज़अल्लाह वो लोग भी मुशरिक हैं और उनका माल मुबाह है, यानी लूटना जायज़ है उनका माल, और फिर उनके कत्ल करना भी जायज़ है। हालांकि सफारिश का अकीदा तो खुद कुरान से साबित है। बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, मिशकात के अंदर बाकायदा तौर पर शफात के बारे में हदीस मौजूद है। क़यामत के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद भी सिफारिश करेंगे, और उसके अलावा बाकायदा हयात तय्यबा के अंदर, ज़ाहरी ज़माना रिसालत के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बेशुमार ऐसे वाक़यात हैं कि सहाबा किराम आके अर्ज़ करते हैं या रसूलल्लाह हमारे लिए दुआ फरमाएं। अब ये क्या है? ये सफारिश है। हमारी अर्ज़ अल्लाह की बारगाह में पेश कर दें, हमें ये मुश्किल बनी है, उसके हल के लिए दुआ फरमा दें। तो ये गोया माज़अल्लाह इब्तदा से लेकर आज तक मुसलमानों का यह अकीदा है कि वो सफारिश के कायल हैं, और यह जालिम सहाबा से लेकर आज तक के मुसलमानों के माल को मुबाह करार दे रहा है और उनको कत्ल करना हलाल करार दे रहा है। कितना बड़ा अजीम फितना है जिसकी खबर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बहुत पहले इरशाद फरमाई थी।
اب اسی کتاب التوحید کے اندر یہی ظالم محمد بن عبد الوہاب نجدی انبیاء پر یوں برستا ہے اور اپنے علم کو یوں ظاہر کرتا ہے. کہتا ہے صفحہ نمبر 43 پر مطالب نمبر یہ 20 مطالب میں سے 8واں مطلب جو ہے نا اس کو یوں بیان کرتا ہے. کہتا ہے انبیاء بھی لا الہ الا اللہ کی فضیلت جاننے کے محتاج تھے. پہلے یہ کہا کہ دنیا میں کوئی بھی لا الہ الا اللہ کی حمایت کرنے والا نہیں ہے. اب نبیوں پر ہاتھ یوں صاف کیا. کہتا ہے کہ مجھے گویا پتہ ہے میں لا الہ الا اللہ کی فضیلت کو جانتا ہوں, اس کے تقاضوں کو جانتا ہوں, اس لیے میں اس کے تقاضوں کے حوالے سے جو ہے نا وہ دنیا کے اندر ان کے تقاضوں کے معاملات کو نافذ کرنا چاہتا ہوں اور ان کے تقاضے جو ہے وہ پورے کرانا چاہتا ہوں. باقی رہا صحابہ تو کہا اس کی بات تو ایک طرف رہی, اور انبیاء کرام بھی معاذ اللہ ان کو بھی کلمہ طیبہ کی فضیلت کا کوئی پتہ نہیں تھا. لا الہ الا اللہ کی فضیلت نبیوں کو بھی حاصل نہیں تھی, وہ نہیں جانتے تھے کہ اس کی فضیلت کیا ہے. گویا ایک محمد بن عبد الوہاب نجدی پیدا ہوا ہے جس کو پتہ ہے کہ کلمہ طیبہ کی کیا فضیلت ہے. یہ دعوت فکر ہے ہر اس آدمی کے لیے جس کو اپنے ایمان کی ضرورت ہے, اسلام کی ضرورت ہے, دین کی ضرورت ہے, اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں جواب دینے کا احساس ہے. وہ سمجھ سکتا ہے کہ یہ ظالم آدمی کس قدر بے ادب اور گستاخ تھا کہ جو نبیوں کو بھی بتا رہا ہے کہ انہیں بھی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی فضیلت کا پتہ نہیں تھا, وہ بھی لا الہ الا اللہ کی فضیلت جاننے کے محتاج تھے. الیاذ باللہ تعالی. ایسے ہی ایک اور انداز میں مسلمانوں کو یوں مشرک بناتا ہے. کیا کہتا ہے؟ یہ الجامع الفرید کے صفحہ نمبر 79 پر کہتا ہے اکثر لوگوں کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. وہی بات جو پہلے بیان کر دی کہ لا الہ الا اللہ کی حمایت کرنے والا کوئی نہیں ہے, اور یہاں کہہ دیا کہ اکثر لوگوں کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. الیاذ باللہ. اور صفحہ نمبر 78 پر ابو جہل اور مسلمان کو یوں برابر کرتا ہے. اور ابو جہل ایسا مشرک اور بدبخت آدمی ہے کہ جس کے شرک پر کسی بھی مسلمان کو کوئی شک اور شائبہ نہیں ہے, لیکن یہ ظالم اس سے بھی زیادہ پرلے درجے کا بدبخت نکلا کہ معاذ اللہ مسلمانوں کو ابو جہل کے برابر مشرک قرار دے دیا. کہتا ہے اوپر اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنا سفارشی سمجھتے ہیں, یعنی مسلمان جو لوگ اپنے نبیوں کو, ولیوں کو, رسولوں کو, فرشتوں کو اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرنے والا سمجھتے ہیں. کہتا ہے ان لوگوں کے بارے میں اس کو یہ ایسے شخص کو یہ جواب دو کہ ابو جہل اور اس کے ساتھیوں کا بھی یہی عقیدہ تھا. ابو جہل اور اس کے ساتھی بھی گویا نبیوں ولیوں کو اللہ کے ہاں سفارشی سمجھتے تھے, حالانکہ ابو جہل کا نبیوں ولیوں سے تعلق ہی کوئی نہیں, نہ انبیاء کو مانتے ہیں نہ رسولوں کو مانتے ہیں. لیکن ایسا بدبخت ہے کہ مسلمانوں کو مشرک بنا رہا ہے, اور جو پکے مشرک ہیں ان کو نبیوں ولیوں کو ماننے والا قرار دے رہا ہے کہ وہ بھی انہیں سفارشی مانتے تھے, حالانکہ ان کا تعلق بتوں کے ساتھ تھا اور بتوں کی پوجا کرتے تھے. جبکہ مسلمان کسی بھی مخلوق میں سے کسی فرد کی پوجا نہیں کرتے, پوجا فقط اللہ کی کرتے ہیں, اور سفارش کا عقیدہ رکھنے کی وجہ سے یہ ان کو ابو جہل کے ساتھ ملا کر ابو جہل کے برابر مشرک قرار دے رہا ہے. الیاذ باللہ. اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اتنا بغض ہے کہ کتاب التوحید کے صفحہ نمبر 175 پر لکھتا ہے غلام رسول عبد النبی نام رکھنا یہ حرام ہے. ہر نام جس میں غیر اللہ کی بندگی و عبودیت ظاہر ہو حرام ہے. مثلا غلام رسول عبد النبی, غلام رسول نام رکھنا بھی حرام ہے اور عبد النبی نام رکھنا بھی حرام ہے. یہ حرام ہے اور خود حلال زیادہ بن رہا ہے, جبکہ جو آدمی اس طرح کے کام کر رہا ہے وہ خود ولد الحرام ہے. اور پھر مسلمانوں کو مشرک بنانے کا ذوق ایک اور انداز میں یوں پورا کرتا ہے کہ امام شرف الدین بصیری رحمۃ اللہ علیہ جن کا قصیدہ بردہ شریف مشہور ہے, ان کے بارے میں معاذ اللہ یوں بکتا ہے, کہتا ہے پس کیا حال ہوگا اس شخص کا جس نے یہ شعر کہا, یعنی صاحب بردہ, یا اکرم الخلق مالی من الوذ بہ سوا کا عند حلول الحادث الاممی. معاذ اللہ یہ امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ کو مشرکین کے برابر قرار دے دیے. یہ صفحہ نمبر 76 اور صفحہ نمبر 78 پر وہ ابھی جو حوالہ پیش کیا, دونوں جگہ پر اس نے مسلمانوں کو ابو جہل کے برابر کا مشرک قرار دیا ہے. اس کے صفحہ نمبر 31 پر ظالم نے کیا کہا, کہتا ہے معلوم ہونا چاہیے کہ پہلے دور کے لوگوں کا شرک ہمارے دور کے لوگوں کے شرک سے 2 وجوہ سے ہلکا تھا.
یعنی پہلے جو پکے مشرک ہیں، جن کے مشرک ہونے پر قرآن ناطق ہے، حدیث گواہ ہے، اجماع ہے اور کوئی شک و شبہ نہیں ہے، کہتا ہے کہ وہ اتنے پکے مشرک نہیں ہیں، وہ تو پھر بھی کم درجے کے مشرک ہیں. ہمارے جو کلمہ طیبہ پڑھنے والے لوگ ہیں یہ ان مشرکوں سے بھی زیادہ پرلے درجے کے مشرک ہیں. اس کے صفحہ نمبر صفحہ نمبر 78 پر بھی اس نے یہی بات کی ہے. یہ 96 صفحہ نمبر 96 پر کہتا ہے چوتھا اصول، ہمارے دور کے مشرک قرون اولیٰ کے مشرکین سے بھی 2 قدم آگے ہیں. اس کے صفحہ نمبر 33 پر بھی یہی عبارت موجود ہے. کہتا ہے کہ وہ آج کے مشرکوں سے شرک میں کم اور ان سے زیادہ عقل مند تھے. اب یہ خود بے عقل آدمی ان مشرکین کو عقل مند قرار دے رہا ہے، وہ ان کا بھی تعلق اس کے ساتھ کوئی ہوگا، اسی لیے ان کو عقل مند قرار دے رہا ہے. اور جو مسلمان ہیں عقل مند ہو کر مسلمان نبیوں ولیوں کو مانتے ہیں، ان کو کہتا ہے کہ یہ مشرک ہیں، اور ایسے مشرک کہ پہلے مشرکوں کا شرک ان سے کم ہے، ان کا شرک ان سے بھی زیادہ ہے. معذرت. اور یہ ہمارے پاس کتاب ہے، اس کا نام ہے ہدایت المستفید، اس کی جلد اول، اس کا صفحہ نمبر 1400، اس کا صفحہ نمبر 413 ہے. اس ظالم نے یہاں پر کیا دیتا ہے، یہ تھا مشرکین عرب